بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈ. فرینڈ آج میں اس ویڈیو میں آپ کو بتانے والا ہوں کہ اگر آپ ڈرائیور ہیں اور آپ اپنا مخالف گاڑی کا مخالف جو ہے وہ چیک کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس کو کس طریقے سے چیک کر سکتے ہیں اور کون سی ویب سائٹ پہ آپ چیک کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے میں آج یہ ویڈیو بنا رہا ہوں کہ آپ یہ ایزیلی کیسے چیک کر سکتے ہیں اپنے مخالف. تو آئیے دیکھتے ہیں اس ویڈیو میں. دوستو اگر ابھی تک آپ لوگوں نے میرے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. یہ ویڈیو کے نیچے آپ کو سبسکرائب کا بٹن آپ کو نظر آئے گا, اس پہ آپ کو کلک کریں اور ساتھ میں بیل کا آئیکن آپ کو نظر آئے گا, اس پہ آپ کلک کریں تاکہ اس طرح جو ہے میں بہت سارے معلومات جو ہے اس چینل میں شیئر کر رہا ہوں تو آپ لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تو آپ کو کرنا کیا ہے, آپ اپنا گوگل پہ جائیے. جیسے ہی گوگل پہ جا کے اور ٹاپ میں آپ لکھو گے MOI لکھیں اور اس کے بعد آپ اس کو سرچ کریں. یہاں پہ آپ ٹاپ میں دیکھ سکتے ہیں, اس کو آپ سرچ کریں یہاں سے. جیسے ہی آپ یہاں سرچ کرو گے تو آپ کے سامنے کچھ اس طرح اسکرین شو ہو جائے گا اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ہے یہاں ٹاپ لنک جو آپ کو نظر آئے گا اس پہ آپ کو کلک کرنا ہے. جیسے ہی آپ یہاں پہ کلک کرو گے تو آپ کے سامنے کچھ اس طرح شو ہو جائے گا, یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں. اور اس کا رائٹ سائڈ پہ لیفٹ سائڈ پہ جو ہے تین بار آپ کو نظر آئے گا, اس پہ آپ کو کلک کرنا ہے. جیسے ہی یہاں آپ کلک کرو گے تو اس کے بعد آپ یہاں پہ کلک کرنا ہے اور یہاں پہ آپ نیچے سب سے نیچے جو ہے یہاں ٹریفک جو ہے اس پہ آپ کو کلک کرنا ہے. اس کو آپ اوپن کریں اور اوپر ٹاپ میں آپ دیکھ سکتے ہیں ٹریفک وائلیشن یہاں پہ آپ کلک کریں. جیسے ہی ٹریفک وائلیشن پہ آپ اوپن کریں اس کے تو آپ کے سامنے کچھ اس طرح یہ اسکرین شو ہو جائے گا اور یہ آپ سے یہاں مانگے گا اپنا اقامہ آئی ڈی, جو آپ کا جو ڈرائیور کا جو آپ چیک کر رہے یا اپنا چیک کر رہے یا کسی اور کا چیک کر رہے تو اس بندے کا اقامہ نمبر یہاں پہ ڈالنا ہے اور یہ کیپچا آپ کو نظر آئے گا یہ یہاں پہ ڈالنا ہے. جیسے کہ میں ابھی اس پہ اقامہ نمبر ڈال رہا ہوں اور یہ سیکورٹی کی وجہ سے جو ہے آپ کو نہیں دکھا سکتا یہ اقامہ نمبر, اور نیچے آپ یہ جو ہے یہ کیپچا جو ہے میں ڈال رہا ہوں 4124, تو یہ میں نے ڈال دیا. اور اس کے بعد جو ہے میں اس کو ابھی یہاں ویوز پہ یہاں نیچے جو ہے ویوز آپ کو نظر آئے گا اس پہ آپ کو کلک کرنا ہے. تو جیسے ہی آپ یہاں پہ کلک کرو گے تو آپ کے سامنے کچھ اس طرح شو ہو جائے گا, اوپن ہو جائے گا اور یہاں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کا کوئی جس بندے کا ہم نے اقامہ نمبر ڈالا ہوا ہے اس کا کوئی مخالفہ نہیں ہے, اور یہاں یہ اگر کسی کا مخالفہ ہے تو یہاں مخالفہ لکھا ہوگا, جو ایک ہوگا دو ہوگا تین ہوگا جتنا بھی ہے زیرو کی جگہ پہ وہ مخالفہ لکھا ہوگا کہ اس کے جو تین مخالف ہے یا ایک مخالف ہے یا دو, اور اس کے نیچے یہ ہے ٹوٹل ریال لکھا ہوگا کہ کتنا ریال مخالفہ ہے ٹوٹل. تو یہاں پہ نہ مخالفہ ہے اور نہ اس کا ریال دکھا رہے ہیں یہاں پہ کہ اس کے جو ہے کتنا ریال ہے. تو امید ہے کہ اس ویڈیو سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا اور ویڈیو آپ کو سمجھ آیا ہوگا. اگر آپ کو ویڈیو سمجھ آیا پسند آ گیا تو ویڈیو کو ضرور لائک کرے اور سبسکرائب کرے چینل کو, ویڈیو کو آگے اپنے فرینڈ کے ساتھ فیس بک پہ شیئر کریں تاکہ ان لوگوں کو بھی جو ہے اس سے فائدہ ہو جائے.